अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, आपसे मुखातब है प्रोफेसर कारी अब्दुल मन्नान ज़ैगम। अल्लाह की रहमत से मैं बनफ्स नफीस इस्लामाबाद में एक इदारा बनाने जा रहा हूँ जिसके मुकम्मल इंतज़ामात रमज़ान में पूरे हो जाएंगे और शवाल में उसकी क्लासें शुरू हो जाएंगी। इदारे का नाम हमने तजवीज़ किया है इदारा मोहम्मद रसूलुल्लाह एजुकेशन कम्प्लेक्स इस्लामाबाद। नाज़रीन कराम, इस इदारे के लिए हमें माली तावन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। पाकिस्तान और बैरून ममालिक से जो कुरान की खिदमत, कुरान की तालीम और दावत पर अपना सरमाया ख़र्च करना चाहते हैं, अपना माल देना चाहते हैं, वो हमारे साथ रब्ता करें इंशाल्लाह। मेरे जो इस इदारे के जो यानी शोबाजात हैं उसका मैं तारफ़ करवाता हूँ। आपको इंतहाई खुशी होगी कि अगर आपका माल कुरान की खिदमत में लग जाए तो इंशाल्लाह अल्लाह के यहाँ मम बना लिल्लाहि मस्जिदन बनल्लाहु लहू बैतन फिल जन्ना, अल्लाह आपका घर जन्नत में भी बनाएंगे और आपके माल को कबूल करके अल्लाह ताला जन्नत में आपके लिए ज़ख़ीरा आखरत बनाएंगे इंशाअल्लाह ताला। पहला शोबा जो है हमारा शोबा नाजरा है। इसमें नूरानी क़ायदा और कुरान मजीद नाजरा पढ़ाया जाएगा। ख़वातीन की अलग क्लासें होंगी और बच्चों की बेटों की अलग, यानी बेटियों की अलग और बेटों की अलग क्लास होगी। और इस इदारे में, इस शोबा नाजरा में 5-6 साल से लेकर 50 साल तक के ख़वातीन व हज़रात शामिल होंगे। अक्सर इदारों में आपने देखा है कि 5-6 साल के बच्चों को नूरानी क़ायदा पढ़ाया जाता है, मसाइल और उनको दीन सिखाया जाता है, नमाज जनाजा सिखाया जाता है, कुरान पढ़ाया जाता है। अगर कोई बंदा 20 साल का, 25 साल, 30 साल का, 50 साल की कोई औरत चला जाए या 50 साल का वो मर्द चला जाए तो वो कहते हैं भाई छोटे बच्चों को दाखिल करते हैं, आपको नहीं। ये कुरान की तालीम है। ये मरने से पहले जब भी इंसान को शऊर पैदा हो जाए तो कुरान आप पढ़ सकते हैं। जिन्होंने कुरान आम सादा किसी औरत से या किसी मर्द से पढ़ा हुआ है और वो चाहते हैं कि हम तजवीद के साथ अच्छी आवाज़ में कुरान पढ़ें, तो हमारे इस शोबा नाजरा में ख़वातीन हज़रात शामिल हों। इस्लामाबाद में हमारा ये इदारा होगा। इस्लामाबाद के जो ख़वातीन हज़रात हैं वो डायरेक्ट हमारी क्लास में शामिल हों। दूसरे नंबर पर शोबा हिफ्ज़ है। शोबा हिफ्ज़ुल कुरान तजवीद के साथ, तो उसमें हम यानी 2 क्लासें लगाएंगे। लड़कों की अलग क्लास होगी और बेटियों की अलग क्लास होगी और उसमें महदूद नशिस्तें होंगी। उसमें तकरीबन जो है ना 15 साल के जो बच्चे जो है उनको शामिल किया जाएगा। स्कूल की तालीम जिनकी मिडल हो या मैट्रिक हो उनको सही अच्छे तरीके से कुरान उनको याद करवाया जाएगा ताकि पूरी ज़िंदगी उनको कुरान ना भूले और फिर उनके वालिदैन को अल्लाह ताला जन्नत में ताज पहनाए जो सूरज और चांद से भी ज़्यादा कीमती है। सुभान अल्लाह। तो ये जो है ना महदूद है, हम तालिबात को यानी हम कोशिश करेंगे कि 10 से 20 जो है हम लड़कों को शोबा हिफ्ज़ में दाखिल करेंगे और 10 से 20 बेटियों को दाखिल करेंगे। और अक्सर हमारी जो जितने शोबा जाते हैं इसमें मकामी तौर पर इस्लामाबाद के ख़वातीन हज़रात आएंगे, क्लासों में शामिल होंगे और क्लास टाइम के बाद वापस चले जाएंगे। हाँ, कुछ हम जो है ना 10 शोबा हिफ्ज़ में 10 बेटों को हम रहाइश देंगे और शोबा हिफ्ज़ में 10 बेटियों को जो है हम रहाइश देंगे। उनके लिए हम इंतज़ाम करना चाहते हैं सिर्फ मखसूस कि जिनको शौक़ बहुत ज़्यादा है और वो दूर हैं, तो लेकिन मकामी तौर पर जो है वो वालिदैन सरपरस्त की ज़िम्मेदारी होगी कि अपने बच्चे को छोड़ कर जाएँ और वापस लेकर जाएँ। और हमारा 1 साला तरबीती कोर्स, ये तीसरा शोबा है हमारा तरबीती कोर्स का। 1 साला हम तरबीती कोर्स इसमें खोलेंगे जिसका इफ्तिताह इंशाल्लाह रमज़ान के फ़ौरन बाद शवाल में हो जाएगा और उसमें जो है महदूद ख़वातीन और हज़रात को शामिल किया जाएगा। इसमें 15 साल से लेकर 50 साल के ख़वातीन हज़रात शामिल हो सकते हैं। इसमें हमारे ख़वातीन हज़रात टीचर, इंजीनियर, डॉक्टर, तालीम याफ्ता, वकील जो पढ़े लिखे हैं और हमारी मुज़्ज़ात बहनें ख़वातीन जो शादीशुदा हैं, घरों में बच्चों को स्कूल भेजने के बाद फ़ारिग होती हैं, वो इस क्लास में डायरेक्ट आकर शामिल हों। और इस्लामाबाद, रावलपिंडी के अलावा या पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया में जिस तरह अल्लामा इकबाल के कोर्सेस हैं घर बैठकर, वो भी हमारी खिदमत होंगी। घर बैठकर जो कोर्स करना चाहे अल्लामा इकबाल की तर्ज पर, वो भी इंशाल्लाह हमारी खिदमत वो रमज़ान के बाद है वो मौजूद हो जाएंगी। इन 2 क्लासों में रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आप जल्द रब्ता करें ताकि महदूद नशिस्तें हैं, तो बाद में कोई बहन, कोई बेटी और कोई मेरा भाई ये ना कहे कि मैंने आपका प्रोग्राम देखा था, मैंने नीयत की कि मैं आपसे रब्ता करूँ, क्लास में मैं दाखिला लूँ, लेकिन मैं लेट हो गया हूँ। आप फ़ौरन व्हाट्सएप नंबर पर आएँ, आकर आप बताएं, अपना नाम बताएं कि मैंने फ़लाँ क्लास में शामिल होना है, हम आपका नाम दर्ज कर देंगे, ठीक है ना।
اس کے بعد پھر آپ کوئی ملاقات کا ٹائم فکس کر کے آپ نے رجسٹریشن بھی کرائیں تاکہ آپ کا داخلہ منظم طریقے سے پکا ہو جائے۔ اور سامعین کرام، یہ جو ہمارے یعنی کلاسز ہیں انشاءاللہ تعالی، یہ ایک یعنی بس ایک کلاس جس میں حاضری ہوگی، اور دوسرا گھر بیٹھے علامہ اقبال کی اوپن کی طرز پر رمضان کے بعد 2 کلاسوں کا اجرا ہو جائے گا، اور جو آن لائن کلاسز ہیں انشاءاللہ تعالی یہ اگلے رمضان کے بعد 1 سال کے بعد منظم طریقے کے ساتھ پھر پوری دنیا میں آن لائن ہماری کلاسز ہوں گی، جس میں 1 سال کا تربیتی کورس وہ پڑھایا جائے گا۔ اور ناظرین کرام، چوتھا ہمارا شعبہ ہے دعوت و تبلیغ کا۔ یہ دعوت و تبلیغ جو ہے نا، امر بالمعروف والنہی عن المنکر، اللہ کا دین یعنی لوگوں کو سکھانا، مردوں کو خواتین کو اللہ کا دین سکھانا، یہ ایک ایسا فریضہ ہے، یہ صرف علماء کا نہیں، یہ کیا کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، یعنی دین لوگوں کو سکھانے کے لیے یہ دعوت کا شعبہ ہے۔ اس میں انشاءاللہ تعالی خواتین حضرات کو ہم دعوت دیں گے کہ آپ ہمارے ساتھ شامل ہوں، اور اس میں جو مرد حضرات ہیں، جب ہمارے پاس 15 سے 20 مرد کا ایک قافلہ، ایک جماعت ہمارے پاس ہوگی جو اللہ کے دین کو سکھانے کے لیے اور سیکھنے کے لیے ہمارے پاس آ جائیں گے، ان میں ایک عالم دین ہم مقرر کریں گے جو علوم شریعت سے واقف ہو، اور ایک مخصوص انداز سے ان کو قرآن کا ترجمہ اور دیگر سارے مسائل ان کو سکھائے۔ ان کو ایک عالم دین کی سرپرستی میں انشاءاللہ تعالی ہم مساجد میں روانہ کریں گے۔ ایک مسجد میں جائیں گے، 6-7 دن وہاں رہیں گے، پھر دوسری مسجد میں، پھر تیسری مسجد میں ایک قافلہ ہم شروع کر دیں گے۔ اس کے بعد پھر جب ہمارے پاس 20 بندے 15 اور آ جائیں گے، پھر دوسرا قافلہ۔ اس طرح قافلوں کی شکل میں ہم مساجد میں دین کو سیکھنے کے لیے انشاءاللہ تعالی منظم طریقے سے یہ نظام چلائیں گے۔ اور اسی طرح جب ہمارے پاس 15 سے 20 خواتین ایسی ایک محلے کی، یعنی محلے کے اندر رہ کر خواتین کا جو ہے تبلیغی نیٹ ورک ہم چلائیں گے، کہ ایک محلہ ہے، ایک سیکٹر ہے اسلام آباد کا، اس کے اندر 15-20 وہ کہیں گی کہ الحمدللہ روزانہ ہم اتنا ٹائم ہم دیں گی اللہ کے دین اور دعوت کو پھیلانے کے لیے۔ مثلا ہماری وہ خواتین جو کہ شادی شدہ ہیں، بڑی ہیں، اور وہ دعوت کے کام ان کے اندر شوق ہے کہ ہم کسی کو نماز سکھائیں، ہم کسی کو قرآن سکھائیں، ہم کسی کو جو دینی مسائل سکھائیں، ہم کسی کو توحید کا درس دیں، ہم کسی کو سنت کا درس دیں۔ اور ایسی خواتین جو کہ حافظہ ہیں اور عالمات ہیں، یعنی مبلغات ہیں جنہوں نے درس نظامی کیا ہوا ہے، اور ایسے مرد حضرات جو کہ عالم دین ہے، درس نظامی کیا ہوا، اور وہ دعوت میں کردار پیش کرنا چاہتے ہیں، ڈائریکٹ میرے ساتھ رابطہ کریں، مل کر اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے ہم یہ خدمات کریں گے۔ تو ہم چاہیں گے کہ ایک محلے کی سطح پر ایک منظم طریقے سے ہم مشاورت کر کے یعنی 15-20 ہماری خواتین ہو، اور ان میں ایک معلمہ ہو، ان کو شامل کر کے تو ہم ان کو تعلیم سکھائیں گے، اور محلے کی سطح پر ہر گھر سے ہم بیٹی کو، بہن کو ادارے میں لا کر ان کو دین سکھائیں گے۔ یہ ایک منظم طریقے سے ہم کام کرنا چاہتے ہیں۔ تو اس سلسلے میں جو ہے خواتین میرے ساتھ رابطہ کریں انشاءاللہ تعالی۔ ہم خواتین کو جس طرح صحابیات نے اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے خدمات پیش کی ہیں، ہماری بیٹیاں بہنیں بھی اسی طرح دین کو غالب کرنے کے لیے اپنا نمایاں کردار ادا کریں۔ تو الحمدللہ 4 شعبہ جات ہیں۔ یہ رمضان میں اس ادارے کو ہم رینٹ پر لے کر اس کی مکمل تیاری کر کے رمضان کے بعد شعبہ جات جاری ہو جائیں گے، اور اس ادارے کے لیے ہمیں جگہ کی بھی ضرورت ہے، ہم نے جگہ لینی ہے، اس کے لیے بہت زیادہ سرمایہ اور مالی تعاون کی ضرورت ہے۔ پورے پاکستان، پوری دنیا میں مجھے دیکھنے والے جو اللہ کے دین کو غالب کرنے کے لیے اس ادارے کو بنانے میں جگہ لے کر دے سکتے ہیں یا تعمیر میں حصہ ڈال سکتے ہیں، وہ میرے واٹس ایپ نمبر پر آئیں۔ ہم تقریباً پہلے رینٹ پر لے کر ادارہ چل جائے گا، اس کے بعد اسلام آباد میں اچھی جگہ پر 2 ایکڑ جگہ لے کر اس میں ادارہ بنائیں گے جس کا نام ہوگا ادارہ محمد رسول اللہ ایجوکیشن کمپلیکس، اور اس میں ایک بہت بڑی جامع مسجد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم بنائی جائے گی۔ میرے بھائیوں، میں مثبت انداز سے امت کے لیے کام کرنا چاہتا ہوں، مسلکوں سے نکال کر جو بھی ہم ہیں کلمہ گو ہیں ان کو دین سکھائیں، قرآن اور حدیث ان کو پیش کریں، اور پھر جو غیر مسلم ہیں، ہمارے پاکستان میں ایسے علاقہ جات بھی ہیں کہ جو غیر مسلم ہیں، جسے یہ چترال کے ساتھ وادی کیلاش ہے، وہاں غیر مسلم ہیں جن کی مکمل تعداد 1000 یعنی 10,000 کے قریب ہوگی۔ اگر ہم منظم طریقے کے ساتھ وہاں بھی ہم جماعت اور تشکیل دیں تو مثبت انداز سے ہم وہاں دعوت پیش کرنا شروع کر دیں، تو مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی وہ 1 2 سال 5 سال تک کی دعوت کی کوشش سے انشاءاللہ وہ سب مسلمان ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ تو پوری دنیا میں جو خواتین حضرات پاکستان میں، عرب ملک اور یورپ میں مجھے دیکھ رہے ہیں، سب سے پہلے ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسہم، سب سے پہلے مجھے آپ کی ضرورت ہے، آپ میرے ساتھ ہوں، میرے لیے دعا کریں، اللہ مجھے دعوت کے میدان میں قبول فرمائے، اور پھر اس کے بعد جو ہے آپ اپنے مال کو
اللہ کی رضا کے لیے پیش کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو مال ہمارے پاس پہنچ جائے گا وہ بنفس نفیس انشاءاللہ جنت میں آپ کو اللہ تعالیٰ واپس کر دیں گے بڑھا چڑھا کر۔ تو خواتین و حضرات جو اللہ کے دین اور دعوت میں ہمارے ساتھ مالی تعاون کرنا چاہتے ہیں، واٹس ایپ نمبر پر آئیں، اپنا نام لکھیں، اپنے ملک کا اپنے شہر کا نام لکھیں، بتائیں کہ آپ جو دین کا کام کر رہے ہیں اس میں ہم پہلے آپ کے ساتھ شامل ہیں، آپ کو اچھے مشورے دیں گے، پھر ہمارا مال بھی اس ادارے کے لیے شامل ہے، وہاں آپ کو ایزی پیسہ جائز کیش کا نمبر بھی دیا جائے گا، کوئی بینک اکاؤنٹ چاہیے وہ بھی دے دیں گے۔ اللہ ذوالجلال سے دعا ہے اللہ ذوالجلال ہمیں اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔